बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान का इसराइल पर हैरानकुन हमला। आज ईरान की जानिब से इसराइल पर जो तबाहकुन हमला किया गया उसके असरात अभी तक नुमाया हैं। जगह जगह आग के शोले भड़क रहे हैं। गाड़ियां, इमारतें और मिलिट्री तनसीबात नजरें आतश हो चुकी हैं। हैरत अंगेज तौर पर ईरान ने इस बार इंतहाई कम म्यार के बैलिस्टिक मिसाइल इस्तेमाल किए, जिन्होंने इसराइली दफाई निज़ाम आयरन डोम को मुकम्मल तौर पर नाकाम बना दिया। ईरान ने इस हमले में इसराइल के मुख्तलिफ शहरों को टारगेट किया, जिनमें बेशेवा और निग्यू जैसे इलाके शामिल हैं। इनका मकसद ये था कि इसराइली दफाई निज़ाम की कमज़ोरियाँ जांची जाएं और ईरान को अब अंदाज़ा हो चुका है कि इसराइल कहाँ कहाँ से कमज़ोर है। जबकि माइक्रोसॉफ्ट जैसी आलमी कंपनी की अमारत के करीब तबाही के मनाज़र इस बात का इशारा दे रहे हैं कि अब गैर मुल्की कंपनियां इसराइल में सरमायाकारी से पीछे हट रही हैं। इस हमले से इसराइल को नाकाबिले तसव्वुर नुकसान हुआ है। ईरानी फौज का ये भी कहना है कि इसराइल ने इनकी न्यूक्लियर तंसीबात पर जो हमला किया था वो बेसूद रहा, क्योंकि असल यूरेनियम पहले ही महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जा चुका था। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अमेरिका से बाकायदा फौजी इमदाद मांग ली है और ईरान की तमाम न्यूक्लियर तंसीबात को तबाह करने का हुक्म भी जारी कर दिया है। ताहम अमेरिका भी अब नुकसान के मुमकिन अंदाजे लगा रहा है, क्योंकि ईरान के पास हज़ारों जदीद मिसाइल मौजूद हैं जो किसी भी लम्हे अमेरिका के मफादात को निशाना बना सकते हैं। अब सूरत हाल ये है कि इसराइली शहरियों को शेल्टर्स में जाने की हदायत दी जा चुकी हैं और खित्ता तेजी से एक बड़ी जंग की तरफ बढ़ रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान इसराइल जंग में शिद्दत, आलमी सफारतकारी सरगर्म, शुमाली कोरिया और तुर्की पर मुमकिन असरात की बाज़गश्त। ईरान और इसराइल के दरमियान जारी जंग अपने शदीद तरीन मरहले में दाखिल हो चुकी है और सूरत हाल इस नहज पर पहुंच चुकी है जहां दोनों ममालिक के बयानात में सफारतकारी की गुंजाइश न होने का इजहार किया जा रहा है। इसराइल ने यहाँ तक कह दिया है कि ईरान के सुप्रीम लीडर को जिंदा रहने का कोई हक हासिल नहीं, जबकि ईरान ने भी मुसलसल 15वीं वेव में 100 से ज्यादा ड्रोन्स और 15 बैलिस्टिक मिसाइल दागे हैं, जिससे तेल अवीव में शदीद तबाही के मनाजर हैं। इसके बावजूद आलमी सतह पर सफारती कोशिशें तेज हो चुकी हैं। जिनेवा में ईरानी वज़ीर ख़ारजा बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के हम मनसबों से मुलाकात कर रहे हैं, जबकि बरतानवी वज़ीर ख़ारजा हंगामी बुनियादों पर वाशिंगटन पहुंचे हैं, जहां उनकी मुमकिना मुलाकात व्हाइट हाउस में सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुतवक्का है। ऐसी गैर मामूली मुलाकात जाहिर करती है मगरबी ममालिक तनाज़ा को सफारती तौर पर हल करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी जानिब शुमाली कोरिया ने ईरान की खुली हमायत का ऐलान कर दिया है और इसराइल को खित्ते के लिए कैंसर करार दिया है। इस ऐलान के बाद शुमाली कोरिया ने जनूबी कोरिया की सिमत 10 मिसाइलों का तजर्बा किया है, जिसे एक संगीन पैगाम के तौर पर देखा जा रहा है। उधर रूस ने भी खबरदार किया है कि इसराइल ईरान में इन जोहरी तंसीबात को निशाना न बनाए जिनमें रूसी माहिरीन काम कर रहे हैं, जबकि चीन ने भी खलीज फास में अपनी निगरानी के लिए बहरी बेड़े तैनात कर दिए हैं। दूसरी तरफ तुर्की के हवाले से एक नई बहस ने जन्म लिया है। तुर्क मीडिया में इस बात पर तशवीश पाई जा रही है कि अगर ईरान पर हमले जारी रहे तो अगला हदफ तुर्की भी बन सकता है। कुछ तजियाकारों ने यहाँ तक कह दिया है कि अगर ईरान को बचाना है तो तुर्की को खुलकर इसकी हमायत करना होगी, वरना अगली बारी तुर्की की है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस ने अमेरिका को ईरान के खिलाफ फौजी मुदाखलत से बाज रहने का इंतबाह दे दिया। रूस ने अमेरिका को ईरान के खिलाफ मुमकिन फौजी कार्रवाइयों में मुदाखलत से खबरदार करते हुए कहा है कि वाशिंगटन के खतरनाक इकदाम के नताज न सिर्फ काबू से बाहर बल्कि गैर मुतवक्का भी हो सकते हैं। रूसी वज़ारत ख़ारजा की तर्जमान मारिया ज़ाखरोवा ने कहा है कि मौजूदा कशीदगी में अमेरिका की मुदाखलत खित्ते को मज़ीद अदम इस्तेहकाम से दो चार कर सकती है। उन्होंने कहा है कि रूस इस तनाज़ा के सियासी व सफारती हल के लिए सरगर्म है और अवलीन तरजीह जंगबंदी, झड़पों का खात्मा और खित्ते में अमन इस्तेहकाम की बहाली है। रूसी हुक्काम का मौक़िफ़ है कि मौजूदा हालात में सब्र, बुर्दबारी और बैन अल-अक़वामी क़वानीन की मुकम्मल पासदारी नागुज़ीर हो चुकी है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ 2 ہفتوں میں ایران کے خلاف امریکی کارروائی سے متعلق فیصلہ کریں گے۔ وائٹ ہاؤس کا بتانا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ 2 ہفتوں میں فیصلہ کریں گے کہ امریکہ کی اسرائیل اور ایران کے درمیان جاری تنازع میں براہ راست کارروائی کے حوالے سے فیصلہ کریں گے۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان کیرولین لیوٹ نے پریس بریفنگ میں ڈونلڈ ٹرمپ کے پیغام کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ مستقبل قریب میں ایران سے مذاکرات کے امکانات کے حقائق کے بنیاد پر کارروائی کے حوالے سے 2 ہفتوں کے اندر میں اپنا فیصلہ کروں گا۔ ترجمان نے بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں ایران کے ساتھ سفارتی حل نکالا جائے، لیکن ان کی اولین ترجیح یقینی بنانا ہے کہ ایران جوہری ہتھیار نہ بنائے۔ انہوں نے کہا ہے کہ معاہدہ تہران کو یورینیم افزودگی سے روکنے اور ایران کی جوہری ہتھیار حاصل کرنے کی صلاحیت کو روکنے کے لیے ہوگا۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے کہا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہمیشہ سفارتی حل پر دلچسپی رکھتے ہیں اور وہ پیس میکر ہیں اور وہ امن کے ذریعے مضبوط صدر ہیں۔ اگر سفارتکاری کے لیے کوئی موقع ہے تو فی صدر اس کو موقع کو حاصل کریں گے، لیکن وہ طاقت کے استعمال سے بھی کبھی خوفزدہ نہیں ہوں گے۔ جبکہ ایران پر حملے کے لیے کانگریس اجازت سے متعلق سوال پر لیوٹ نے کہا واشنگٹن اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ ایران کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل کرنے کے قریب نہیں رہا ہے۔ ترجمان نے بتایا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اسرائیل کے حملوں کے بارے میں بریفنگ کیا جاتا ہے اور ایران کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا اگر وہ جوہری ہتھیاروں پر جاری اپنا کام نہیں روکتے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ہماری جوابی کارروائی ابھی مکمل نہیں ہوئی، اسے ضرور مکمل کیا جائے گا۔ محسن رضائی ایرانی پاسداران انقلاب کے سابق سربراہ میجر جنرل محسن رضائی نے کہا ہے کہ ایرانی قوم کو پہلی فتح کی مبارکباد دیتا ہوں۔ سابق سربراہ پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ دشمن کو غلط اندازے لگانے پر مجبور کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ہماری جوابی کارروائی ابھی مکمل نہیں ہوئی، اسے ضرور مکمل کیا جائے گا۔ محسن رضائی نے کہا ہے کہ جنگ کے 7ویں روز 400 سے زائد میزائل داغے جا چکے ہیں۔ درجنوں میزائلوں نے ان کے نام نہاد آئرن ڈوم کو چیر کر رکھ دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام افزودہ مواد محفوظ مقام پر منتقل کیا جا چکا ہے۔ فی الحال جنگ بندی کا مطلب ایک نئی جنگ کو دعوت دینا ہوگا۔ کمزور پوزیشن پر موجود دشمن کو جنگ بندی کے ذریعے دوبارہ سنبھلنے کا موقع نہیں دینا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ نیتن یاہو نے امریکہ کو صاف کہا یا تو میری مدد کرو یا جنگ بندی کا اعلان کر دو۔ ہم نے فتح اور سجیل میزائلوں کے ذریعے مشترکہ حملے کیے ہیں۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے سابق سربراہ میجر جنرل محسن رضائی کا مزید کہنا تھا کہ ہماری تجزیاتی رپورٹ نے واضح طور پر پیشگوئی کر دی تھی کہ جنگ چھڑ جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ابھی تو ہم نے اپنی زمینی اور بحری صلاحیتیں ابن ہرمز کو بھی استعمال نہیں کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں تہران میں رات سے جاری حملوں کا سلسلہ مکمل۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ تہران کے قلب میں رات سے جاری حملوں کا سلسلہ مکمل کر لیا گیا ہے۔ اسرائیلی فوج کے مطابق تہران میں میزائل پروڈکشن کی متعدد انڈسٹریل سائٹس کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ صہیونی فوج کا کہنا ہے کہ رات بھر میں ایران پر کیے جانے والے حملوں میں درجنوں فوجی اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ صہیونی فوج کا کہنا ہے کہ انہوں نے ایران میں سرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آف نیوکلیئر ویپن پروجیکٹ کے ہیڈ کوارٹر کو بھی نشانہ بنایا۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ تہران پر کیے جانے والے حملوں میں 60 سے زیادہ لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیلی حملے رکنے تک کسی سے مذاکرات نہیں کریں گے، ایران نے دو ٹوک پیغام جاری کر دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا ہے کہ اسرائیلی حملے رکنے تک کسی سے مذاکرات نہیں ہوں گے۔ ایرانی سرکاری میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا کہ جب تک اسرائیل حملے جاری رکھیں گے، اسرائیلی حملے جاری رہیں گے، تہران کسی فریق کے ساتھ مذاکرات کے لیے بات چیت نہیں کرے گا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ مغربی ممالک جانتے ہیں کہ اسرائیل تمام بین الاقوامی قوانین اور قراردادوں کی خلاف ورزی کر رہا ہے، لیکن پھر بھی مغربی ممالک ایران کے خلاف اسرائیل کی جارحیت کی مذمت نہیں کر رہے۔ عباس اراغچی کا مزید کہنا تھا کہ ایران نے جس طرح اسرائیل کو جواب دیا، اس کے بعد امید ہے دیگر ممالک خود کو اس جارحیت سے دور رکھیں گے۔ ایران کے وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ ایران کبھی بھی اس شہری آبادی، خاص طور پر ہسپتالوں کو نشانہ نہیں بناتا، لیکن اسرائیلی جان بوجھ کر غزہ میں ہسپتالوں اور رہائشی آبادیوں پر
بمباری کرتا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔